21 Lessons for the 21st Century. One of my favorite book, written by युवाल नोह हरारी. अथर के बारे में अगर बात की जाए तो इनका ताल्लुक इज़राइल से है और ये हिस्टोरियन है और आजकल ये यूनिवर्सिटी ऑफ यरूशलेम में एज ए हिस्टोरियन ये पढ़ा रहे हैं. अगर आपने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को समझना है तो युवाल नोह हरारी की इस पे काफ़ी रिसर्च है. इनकी 2 बुक्स पहले भी लॉन्च हो चुकी हैं. सेपियंस, जो कि इन्होंने ह्यूमंस की हिस्ट्री पर लिखी है कि ह्यूमंस इस दुनिया में कैसे आए, कैसे एवोल्यूशन का प्रोसेस हुआ, और होमो ड्यूस है, फ्यूचर ऑफ टुमारो. और जो तीसरी बुक है इनकी 21 लेसन्स फॉर द 21st सेंचुरी, जो कि नाम से ही ज़ाहिर है कि जो मौजूदा सदी है इसमें जो पूरी दुनिया को चैलेंजेस दरपेश हैं उनके बारे में इन्होंने काफ़ी अच्छे सवालात उठाए हैं और उनके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन लिखी है इन्होंने. तो जब आप इस बुक को पढ़ेंगे तो आपकी जो थिंकिंग का लेवल है, आप किसी और ज़ाविये से दुनिया को देखने लग जाएंगे. तो मैंने सोचा इस पर एक छोटा सा रिव्यू दे दूं. तो इन्होंने जो पहले चैप्टर्स हैं वो टेक्नोलॉजी के बारे में लिखे हैं. टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशंस, जो इस दुनिया को चैलेंजेस दरपेश हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया में. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है कि कैसे ये ह्यूमन जॉब्स को रिप्लेस कर देगी. रोबोटिक्स, और कैसे हेल्थ सेक्टर को ये इफ़ेक्ट करेगी. इसी तरह जितने भी और सेक्टर्स हैं हमारी डेली लाइफ के, उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे रिप्लेस कर रही है. और लिखते हैं कि जो 2030 से 2050 के दरमियान के जो डेकेड्स होंगे, ये 20 साल होंगे, इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत तेज़ी से ग्रो करेगी, जो कि एक डिज़ास्टर लाएगी अनएम्प्लॉयमेंट का. और जो मिलियंस ऑफ पीपल विल लॉस देयर जॉब्स. तो इसके बाद मतलब इन्होंने एजुकेशन पे काफ़ी अच्छी रिसर्च की है. इसमें लिबर्टी पे है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ये जो सोशल मीडिया ऐप्स हैं, ये कैसे इंसान की जो आज़ादी है, जो इंसानों को आज़ादी मिली है, उसको कैसे ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो किस तरीके से हमारी मालूमात इकट्ठी करते हैं और उनको अपने हिडन एजेंडास के लिए यूज़ करते हैं. इसमें उन्होंने एक लाइन लिखी है, हु ओन द डेटा विल ओन द वर्ल्ड. तो इस पे भी उन्होंने अच्छा काम किया है. इसमें फिर वर्ल्ड के एजुकेशन सिस्टम पे बात करते हैं कि जो हम जिस दुनिया में रहते हैं, क्या हम अपने बच्चों को जो चीज़ें पढ़ा रहे हैं वो क्या ठीक है. वो एक एग्जांपल देते हैं कि एक इंजीनियर होता है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, उसको C++ की हम लैंग्वेज पढ़ाते हैं. कहते हैं फ्यूचर में तो ये काम एक कंप्यूटर अच्छा करेगा कि वो उसमें कोई भी आप कोड वगैरह डालें, उसको डी कोड करके वो मिनटों सेकंडों में कर लेगा. तो इसके लिए अगर एक इंजीनियर 4 साल ज़ाया करता है तो ये एजुकेशन सिस्टम तो फेल हुआ ना. इसके अलावा एक दूसरी एग्जांपल देते हैं कि आर्किटेक्चर की दुनिया में कि मतलब कंप्यूटर सब कुछ करें. कंप्यूटर में आप एक जगह का नक्शा डाल दें, एक जगह के जो डायनामिक्स डाल दें, तो आपको एक अच्छा मैप तैयार करके दे देगा. तो ये दूसरी एग्जांपल दी उन्होंने. तो तीसरी एग्जांपल देते हैं कि जो आज की जो दुनिया में ग्रेड 12 के जो बच्चे होते हैं उनको क्लाइमेट चेंज के बारे में नहीं पता होता, उनको क्रिटिकल थिंकिंग नहीं आती. तो वो टीचर्स को एक 4Cs फार्मूला बताते हैं कि दुनिया में आप जहाँ भी हैं और आप पढ़ा रहे हैं तो आप 4Cs का फार्मूला अप्लाई करें अपने जो आपके स्टूडेंट्स हैं. उनमें पहला है क्रिटिकल थिंकिंग, पहला C. दूसरा C है क्रिएटिविटी. तीसरा C है कम्युनिकेशन. और नंबर 4 कोलैबोरेशन. तो कहते हैं जब आप इस ट्रैक को फॉलो करेंगे तो कहते हैं इसका ये फ्रूटफुल होगा. तो कहते हैं अगर आज से 40-50 साल बाद जो जनरेशन निकलेगी तो उनमें एक अच्छी खासी जो है ना उनको इस दुनिया के बारे में पता होगा, चैलेंजेस के बारे में पता होगा. तो इस किताब के जो दूसरा पार्ट है वो पॉलिटिकल चैलेंजेस के बारे में है और उसके फर्दर 5 पार्ट्स हैं जिसमें कम्युनिटी का जिक्र है, सिविलाइजेशन के बारे में लिखा है, नेशनलिज्म
اور ریلیجن اور امیگریشن کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے. تو اس کے جو نیشنلزم کا چیپٹر ہے وہ کافی انٹرسٹنگ ہے. وہ کہتے ہیں کہ نیشنلزم پہ کافی اچھی ریسرچ ہے ان کی، اور کافی اچھے سوالات اٹھائے گئے ہیں نیشنلزم پہ، کہ گلوبل پرابلمز نیڈ گلوبل سلوشنز. کہ دیکھا جائے تو نیشنلزم نے ہیومنس کو ڈیوائڈ کیا ہے، اور اس بارے میں انہوں نے 3 چیلنجز کا ذکر کیا ہے جو کہ نیشنلزم کی وجہ سے اس دنیا کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. وہ پہلا یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج. وہ لکھتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج از این ایگزسٹنگ ریالٹی، کہ وہ بارڈر لیس ہوتی ہے. کلائمیٹ چینج کا کوئی بارڈر نہیں ہے، وہ پوری دنیا کو تیزی سے افیکٹ کر رہی ہے. اگر آج سے 20-30 سال پہلے سائنٹسٹ اس بارے میں بات کرتے تھے تو ہمیں ایک آئیڈیل ٹرم لگتی تھی، لیکن وہ آج ایک ایگزسٹنگ ریالٹی بن چکی ہے کلائمیٹ چینج. جو نیشنلزم کا چیپٹر ہے اس میں انہوں نے ٹیکنالوجی کے جو چیلنجز ہیں جو دنیا کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں اور فیوچر میں ہمیں فیس کرنے پڑیں گے، اس پہ کافی اچھا انہوں نے لکھا. اور تیسرا جو چیلنج ہے وہ نیوکلیر ویپنز کا ہے، وہ میوچل اشور ڈسٹرکشن ہے. اس پہ انہوں نے کافی اچھا لکھا ہے اور کافی اچھے کوسچنز اٹھائے ہیں. تو یہ تھا اس کا دوسرا پارٹ. جو اس کتاب کا پارٹ 3 ہے وہ ڈسپیئر اینڈ ہوپ پہ ہے، جس کا آغاز انہوں نے ٹیررزم سے کیا، اور ٹیررزم کے بارے میں بڑی یونیک باتیں لکھی ہیں انہوں نے، جو کہ ہم اگر کسی اور جگہ پڑھتے ہیں تو اور اس بک میں پڑھیں گے تو ہمیں یہ جو اس بک والی باتیں ہیں وہ بڑی یونیک لگیں گی، اور ہم سوچنے میں مجبور ہوں گے کہ کیا واقعی ایسا ہوتا ہے. انہوں نے ٹیررزم کا باقی جو چیلنجز ہیں ان سے ایک کمپیریزن کیا ہے، اور بڑے اچھے کوسچنز اٹھائے ہیں انہوں نے. وہ لکھتے ہیں کہ واقعی یہ جو ٹیررزم ہے یہ دنیا کو بہت بڑا خطرہ ہے، کہ اس کے خلاف اتنی اسپینڈنگز ہوتی ہیں، سپر پاورز اس پہ اسپینڈنگز کرتے ہیں. تو کیا اس کے علاوہ دنیا کو جو باقی چیلنجز ہے ہمیں ان چیزوں کو زیادہ ایڈریس کرنا چاہیے یا کہ ٹیررزم کو. تو اس کے علاوہ انہوں نے وار پہ بھی لکھا ہے ڈیسپیئر اینڈ ہوپ کے چیپٹر میں، اور گاڈ کا کنسیپٹ بھی دیا کہ ان کے نزدیک گاڈ کیا ہے، اور سیکولرزم پہ انہوں نے لکھا ہے اپنے جو اس چیپٹر میں. تو یہاں پر اس کا جو پارٹ 3 تھا وہ ختم ہو جاتا ہے. نمبر 4 پارٹ میں انہوں نے ٹروتھ کے بارے میں لکھا ہے، جس میں انہوں نے اگنورنس سے آغاز کیا ہے، اور اس کے بعد جسٹس پہ لکھا ہے، جسٹس کے بارے میں ان کا کیا بلیف ہے اور ان کی کیا ریسرچ ہے. اس کے بعد پوسٹ ٹروتھ ایرا کے بارے میں لکھا ہے، کہ کیسے جو دنیا میں میڈیا فیک نیوز کو پھیلا کر اس کو سچ بنا دیتا ہے اور لوگ اس پہ بلیو کرنے لگ جاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہاؤ ٹو ڈیل وتھ فیک نیوز. اور ہم دیکھتے ہیں روزمرہ کی زندگی میں سوشل میڈیا پہ آئے روز ہم ایسی باتیں شیئر کر لیتے ہیں، اچھے اچھے انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں جو کہ ایسی ایسی باتیں شیئر کر لیتے ہیں تو وہ فیک نیوز ہوتی ہیں. تو کہتے ہیں ہاؤ ٹو ڈیل وتھ فیک نیوز. تو آخر میں یہ لکھتے ہیں کہ سائنس فکشن کے بارے میں، کہ جو دنیا جو آپ موویز میں دیکھتے ہیں وہ دنیا نہیں ہے، اور نہ ہی فیوچر میں ایسا ہوگا. تو وہ کہتے ہیں کہ حقیقت پسند بنے، اور یہ جو سائنس فکشن کی جو دنیا ہے یہ ایک سراب ہے. سائنس فکشن کا جو چیپٹر ہے وہاں پر وہ اس کے شروع میں ایک لائن لکھتے ہیں، دا فیوچر از ناٹ وٹ یو سی ان دا موویز. تو اس لائن میں پورا ایک تھیم چھپا ہے ان کے چیپٹر کا. تو اس کتاب کا جو پارٹ نمبر 5 ہے، جو کہ اس کتاب کا لاسٹ پارٹ ہے، اس میں انہوں نے 3 چیپٹرز لکھے ہیں جو کہ ریزیلینس ہے. ریزیلینس کے بعد انہوں نے فردر ڈیوائڈ کیا ان کو ایجوکیشن، اور اس کے بعد میننگ آف لائف، کہ جو زندگی کا مقصد ہے ان کے نزدیک کیا ہے، اور سب سے آخر میں انہوں نے میڈیٹیشن کے بارے میں لکھا ہے اور میڈیٹیشن کا کنسیپٹ دیا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جسٹ آبزرو دا ورلڈ، آبزرو کریں، اس سے آپ کو ایک نیو آئیڈیاز آئیں گے. فوکس کریں، اور میڈیٹیشن کا انہوں نے طریقہ بتایا ہے. تو دیٹس اینڈ. تو یہاں پر انہوں نے اس کتاب کا اختتام کیا ہے. تو آخر میں یہ کتاب آپ کو کیوں پڑھنی چاہیے؟ میرے نزدیک اگر آپ کو انٹرنیشنل پالیٹکس کے آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ کو انٹرنیشنل پالیٹکس کو سمجھنا ہے یا کرنٹ افیئرس کو سمجھنا ہے تو یہ ایک بہترین کتاب ہے پڑھنے کے لیے. آپ اس کو ضرور پڑھیں،
اور اس سے جو آپ کا تھنکنگ کا لیول ہے اور جو آپ کی آئیڈیاز ہیں اور جو آپ جس نظر سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، آپ کی کریٹیکل تھنکنگ بلڈ ہوگی اس چیز سے۔ تو آپ اس کتاب کو ضرور پڑھیں۔